حدیث پاک میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جن فرمایا لا دین لمن لا صلاۃ لہ، جے کو شخص نماز نہ تھو پڑھے نا ان جو کوئی دین نہیں، لا دین نہ ہے کوئی بھی دین ان جو نہیں، لمن لا صلاۃ لہ جے کو بے نمازیا نماز بالکل جے کو پڑھندو ہی نہ ہے، نماز سان جے جو کوئی تعلق ہی نہ ہے ان جو کوئی دین نہیں، بے نمازی جو کوئی دین نہیں۔ چھو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرمایا انما موضع الصلاۃ فی الدین، ان جے کرے نماز جی جے کی دین میں اہمیت آ، نماز جی دین میں جے کی شان آ فضیلت آ، وہ ایاں کا موت الراس من الجسد، یہ چہرے جی اہمیت جسم جے اندر ہوندی آ، اڑی اہمیت نماز جی مومن پانے جے بندے جے دین میں اندر ہوندی آ۔